بلکہ اللہ رب العالمین نے کہا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے در حقیقت اللہ ہی کی اطاعت کی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اللہ کی بات ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے کہا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے سامنے بیان کرتے ہیں، تمہیں بتاتے ہیں، تمہیں سمجھاتے ہیں، یہ ان کا اپنا کلام نہیں سمجھو، یہ تو رب کا کلام ہے جو بطور وحی اللہ رب العالمین ان کی جانب نازل کر رہا ہے۔ تو اگر کوئی حدیث کے اندر کچھ عیب نکالتا ہے تو وہ دراصل حدیث کے اندر نہیں نکالتا، وہ رب العالمین کے اندر عیب نکالتا ہے کہ رب نے ایسی حدیث کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بیان فرما دی۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔